دوستو میں آج آپ کو بتا دوں، ڈیرا غازی خان ہفتے کے دن نا جو منڈی لگی ہوئی ماشاءاللہ سے 5 بچوں والی بکری آئی کڑی ہے، بالکل ہی زبردست روڈ کلاس سیدھے بکری آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں اور بچے بھی دیکھ لیں ماشاءاللہ سے 5-5 ماہ کے بچے ہیں، بکری دوبارہ کراس بھی ہو چکی ہے اور بھائی سے ریٹ وغیرہ بھی لیں گے، یہ کیا مانگتے ہیں اور کتنے میں دیں گے آپ لوگ چیزیں چیک کریں میرے بھائی، کافی خوبصورت چیزیں میرے بھائی، گلابی بچے ہیں بالکل ہی زبردست چیزیں، دودھ پلانے کی ان کو آپ کو ضرورت نہیں ہے، تو اگر آپ لوگ یہ چیز لینا چاہتے ہیں آپ رابطہ کریں، انشاءاللہ سے یہ چیز آپ کو مل جائے گی، ابھی ویڈیو اپلوڈ کریں گے انشاءاللہ سے چیز کی کوالٹی اور خوبصورتی، بکری دانتوں میں ابھی 4 دانت ہیں اور ریٹ لیتے ہیں آپ حساب سے کیا مانگتے ہیں اور کتنے میں دیں گے، ویڈیو پسند ہے لائک شیئر کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے، ملین تک ویڈیو کو پہنچانا ہے، آج ورلڈ ریکارڈ ثابت ہوا ہے 5 بچوں والی بکری میرے بھائی، آپ لوگ چیز کی کوالٹی دیکھیں اور مزے کی بات ہے 3 بکرے اور 2 بکریاں ماشاءاللہ سے کافی خوبصورت ہیں۔ اچھا سعید بھائی کتنا ریٹ مانگ رہے ہو اس کا آپ؟ اچھا حافظ صاحب فائنل بتا دیں، جتنے میں دینے والی بات ہو نا، نہیں دینے والی بات کرو، اس سے کم نہیں ہوگی۔ اچھا دوستو 2,80,000 روپے کی ہے، میلہ لگا دیا اس بکری نے ماشاءاللہ سے، آپ لوگ چیک کر لیں، لوگ آ رہے ہیں دور دراز سے اس چیز کو دیکھنے کے لیے، کافی خوبصورت بکری ہے اور ماشاءاللہ سے دانتوں میں بھی ابھی بکری جو ہے 4 دانت ہے اور دودھ بھی آپ لوگ بکری کا چیک کر لیں، دودھ آپ لوگ خود نکال سکتے ہیں ماشاءاللہ سے اور یہ آپ لوگ چیز کی کوالٹی اور اس کی خوبصورتی چیک کر لیں، کافی زبردست اور روٹ کلاس چیز ہے۔ آگے چلتے ہیں منڈی میں، مزید آپ کو وزٹ کرواتے ہیں، یہ آج الحمدللہ سے ورلڈ ریکارڈ ثابت ہوا ہے میرے بھائی، جو بھائی رابطہ کرے انشاءاللہ سے یہ بکری اپنے نام کر سکتا ہے، جو خوش نصیب بھائی ہوگا۔ 3 بچوں والی بھی آپ نے دیکھی ہوگی، 2 والی تو دیکھی ہوگی، اکثر 3 والی لوگ کہتے ہیں شاہدیب بھائی دکھایا کرو، پچھلی بار ہم نے 3 بچوں والی بکری لگائی تھی وہ سیل ہو گئی تھی، لیکن آج آپ کو الحمدللہ سے 5 بچوں والی بکری دکھائی ہے۔ آگے چلتے ہیں مزید آپ کو اور بھی جانور دکھاتے ہیں، میلہ لگا ہوا ہے بکری کے پیچھے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں میرے بھائی۔ جی میرے پیارے دوستو آج الحمدللہ سے ابھی بیک کیمرے سے آپ کو جانور دکھا رہا ہوں، ہفتے وار بکرا منڈی ڈیرا غازی خان کا آپ کو وزٹ کروانا ہے میرے بھائی، آپ لوگ منڈی چیک کر لیں، تو میرے بھائی آپ لوگ جانوروں کی کوالٹی اور خوبصورتی چیک کر سکتے ہیں، بدھ والے دن بھی منڈی کی اپڈیٹ دی تھی لیکن بدھ والے دن مال زیادہ تھا، آج سچویشن تھوڑی نارمل ہے ہفتے کی نا، آج مال تھوڑا کم آیا ہوا ہے، آج آپ کو مندرے چھترے بھی اسی ویڈیو کے اندر دکھاؤں گا، الحمدللہ سے ویڈیو ہماری کمپلیٹ دیکھنی ہے، اور یار آپ لوگ منڈی پہ وزٹ کرنا چاہیں میرے ساتھ رابطہ کر کے انشاءاللہ سے آپ کو سستے اور اچھے جانور کی پرچیزنگ کرا کے دیں گے اور بالکل ہی مناسب ریٹ لے کے دیں گے، تو باقی میرے پیارے بھائی فراڈیوں سے آپ نے بچنا ہے، جو منڈی میں بروکر ہوتے ہیں وہ کافی تنگ کرتے ہیں لوگوں کو، تو محنت کرتے ہیں ہم آپ کے لیے، ہم چاہتے ہیں آپ لوگ اچھی سے اچھی چیز یہاں سے آ کے لے جائیں، تو باقی میرے بھائی ابھی بھائی سے پوچھتے ہیں یہ کتنے بکرے ہیں ٹوٹل اور یہ کیا مانگ رہے ہیں، یہ آپ لوگ جانور چیک کر لیں۔ عرفان بھائی کتنے بکرے ہیں؟ 14 بکرے ہیں، اس کے اندر دھوندے کتنے ہیں، کھیرے کتنے ہیں؟ تقریباً 6-7 بکرے، یعنی کہ آدھے دھوندے ہیں آدھے کھیرے ہیں، تو کتنا مانگ رہے ہو بھائی ان کا آپ؟ مانگ رہے ہو نا، تو فائنل کہاں تک چھوڑ دیں گے، جو دینے لینے والی بات ہو بالکل ہی فائنل بات، 60 سے کم نہیں ہوں گے؟ نہیں نہیں پیار محبت کریں نا، آپ 2-2 ہزار ہو جائے، 2-2 ہزار سر جی کہہ رہے ہیں بھائی، 58 ہزار کے حساب سے آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، تو یہ آپ لوگ دیکھ لیں ماشاءاللہ سارے بڑے سائز کے بکرے میرے بھائی، اچھا تو میرے بھائی اگر آپ لوگ لینا چاہیں اب بھی رابطہ کریں انشاءاللہ سے، ٹوکن کروا دیں، بھائی کے ساتھ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، میرے ساتھ بھی نمبر موجود ہوتا ہے چھوٹے بھائی کا، آپ اس کے ساتھ لازمی رابطہ کر لیا کرو کیونکہ وہ زیادہ تر، کون سا والا، یہ بھی ساتھ ہے، اچھا یہ والا بکرا بھی ساتھ ہے، ٹوٹل یعنی کہ 14 بکرے ہیں، ٹھیک ہے نا میرے بھائی، تو چھوٹے بھائی کا نمبر اس لیے دیتا ہوں، اکثر لوگ کہتے ہیں شاہدیب بھائی آپ کال نہیں اٹھاتے، تو بھائی کا نمبر موجود ہوتا ہے آپ اس کے ساتھ رابطہ کر لیا کریں۔ آگے چلتے ہیں مزید آپ کو اور بھی جانور وغیرہ دکھاتے ہیں، یہ نارمل سائز کے بکرے آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں میرے بھائی، یعنی کہ وہ دھوندے ہیں نا یہ کھیرے ہیں، وہ تقریباً 12 سے 10 مہینے والے ہیں، یہ 7 سے 8 مہینے والے ہیں، زبردست بکرے ہیں، یہ غریب امیر ہر بندہ لے سکتا ہے، یہ وہ سیمپل ہے الحمدللہ سے، کیونکہ ابھی قربانی کو ٹائم بھی کافی زیادہ پڑا ہوا ہے، 7 سے 8 مہینے پڑے ہوئے ہیں نا، تو ان کا ریٹ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے میرے بھائی، کیا مانگیں گے، کم سے کم میرے بھائی آپ کو بتا دوں کم سے کم 30 سے 32 کی رینج کے یہ بکرے ہیں۔ آگے چلتے ہیں مندرے چھترے بھی اسی ویڈیو کے اندر دکھاؤں گا اور بکرے وغیرہ بھی آپ کو اسی ویڈیو کے اندر دکھاؤں گا، ابھی آپ کو بلوچ کے مندرے بھی ساتھ میں اسی ویڈیو کے اندر دکھاتا ہوں، مندرے چھتروں کے بھی کافی دو شوقین حضرات ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ شاہدیب بھی ہمیں مندروں کی ویڈیو بھی لازمی بنا کے دکھایا کریں، یہ آپ لوگ چیک کر لیں میرے بھائی، کافی خوبصورت بچہ ہے ماشاءاللہ، لازمی پڑھیے گا کمنٹ میں، کتنے مندرے ہیں بلوچ تمہارے پاس؟ 8 کا ریٹ ایک ساتھ دو گے یا الگ الگ دو گے؟ 2 کا الگ ہے باقی کا ایک ساتھ ہے، اچھا یہ والے 2 دوستو الگ ہیں، اچھی کوالٹی کے ہیں ماشاءاللہ، اس کو ہٹانا ذرا بیچ میں سے، اس کو ہٹاؤ یار، یہ دیکھیں، اچھا یہ بتاؤ سب سے پہلے کتنی عمر ہوگی ان کی؟ ہاتھ اس طرف کر لو، ہاں اس طرف، یہ چیز ماشاءاللہ سے میرے بھائی
ایک کی ساڑھے چھ مہینے بتا رہا ہے، ایک کی سات مہینے بتا رہا ہے، دونوں زبردست ہیں۔ یہ لاکھا نشان، یہ لاکھے میں آ رہا ہے نا یہ والا، اور یہ والا ککے کے اندر آ رہا ہے۔ تو میرے بھائی آپ لوگ مندرے چیک کر سکتے ہیں، کافی خوبصورت ہیں اور بیوٹی اور خوبصورتی میں پیچھے سے آپ کو جانور دکھاتا ہوں۔ اچھا یہ والی جوڑی کتنے میں دو؟ مانگنا نہیں ہے، جتنے میں دینا ہے نا وہ، نہیں جو دینے والی بات ہو نا بالکل پیار محبت کے ساتھ۔ نہیں مناسب بتاؤ یار، کتنے میں ہو جائیں گے؟ اچھا آج گاہک کوئی نہیں ہے منڈی کے اندر، تو فائنل کتنا بتایا؟ 1,10,000 روپے بتا رہے ہیں میرے بھائی۔ کمنٹ میں آپ لوگوں نے لازمی بتانا ہے کہ شادی پہ یہ کتنے کے مندرے ہونے چاہیے تھے۔ آگے چلتے ہیں، مزید آپ کو اور بھی جانور وغیرہ دکھاتے ہیں۔ الحمدللہ سے ویڈیو ہماری کمپلیٹ دیکھنی ہے۔ یہ سامنے یہ چیز بھی دیکھیں میرے بھائی، یہ بھی کافی اچھا بچہ ہے ماشاءاللہ سے، سنگو میں ہے تھوڑا سا، یعنی کہ جیسے ککے مندرے ہوتے ہیں نا ان کو نشان اوپر سنگ وغیرہ نہیں ہوتے، بکروں کو سنگ بھی ہوتے ہیں، ان کو بھی سنگ ہوتے ہیں مندروں کو، میں بھول گیا، لیکن یہ ہے کہ چیز کافی اچھی ہے۔ اچھا دوست اس کا کتنا مانگ رہے ہو؟ فائنل چارج کتنا مانگ؟ 45,000 روپے کا بھائی نے جی بتایا ریٹ، ماشاءاللہ سے آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں جی۔ آگے چلتے ہیں، مزید آپ کو اور بھی جانور وغیرہ دکھاتے ہیں۔ الحمدللہ سے ویڈیو ہماری کمپلیٹ دیکھیں۔ اب یہ دیکھیں یہ تھوڑا کراس کے اندر ہے، لیکن چیز بننے والی ہے، ریٹ میں کم ہے۔ اچھا حافظ صاحب اس کا کتنا مانگ رہے ہیں آپ؟ 32,000 مانگ رہے ہو، فائنل کہاں تک چھوڑ دو گے؟ فائنل دوستو 28,000 روپے بتا رہے ہیں، لیکن میں آپ کو بتا دوں یہ 22,000 سے 23,000 روپے کا ہے۔ آگے چلتے ہیں، مزید آپ کو اور بھی جانور وغیرہ دکھاتے ہیں۔ اس طرف سارے مندرے ہوتے ہیں میرے بھائی، یہ آپ لوگ چیک کر لیں، ماشاءاللہ سے خوبصورت چیز ہیں۔ تو یہ لاٹ دیکھ لیں میرے بھائی، ان کا بھی ریٹ وغیرہ بھی کم و پیش 28,000 سے 30,000 تک میکسیمم اس رینڈ کے بکرے، اس راؤنڈ کے، یعنی کہ یہ مندرے چتر ہوتے ہیں۔ مندرے بھیڑے اگر لینا چاہیں گبن وغیرہ تو وہ بھی آپ کو مل جائیں گی۔ اور یہ سامنے والے جو مندرے کھڑے میرے بھائی، ان کا بھی ریٹ وغیرہ پوچھتے ہیں۔ چاچو کتنی ہیں ٹوٹل تھوڑے ہیں؟ اچھا 19,000۔ یہ میرے بھائی آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، مندرے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، 1, 2, 3, 4, 5, 6 مندرے کھڑے ہوئے ہیں، اور ان کا جو ریٹ ہے میکسیمم 32,000 سے 35,000 تک، میکسیمم 35,000، کیونکہ کوالٹی اچھی ہے، نکوڑے اور خوبصورتی۔ اگر آپ لوگ بکنگ کروانا چاہیں آپ لوگ بکنگ بھی کروا سکتے ہیں، آپ کو یہ جانور مل جائیں گے۔ یہ میرے بھائی ابھی آپ کو بکروں والی سائڈ پہ بھی لے کر آئے ہوں، آج تھوڑی سی لاٹیں ہیں بکروں کے اندر، زیادہ بڑی لاٹیں نہیں ہیں۔ ویسے مکس مال اور کاٹو والا مال وہ تو کافی زیادہ ہے، 2, 4, 6 اور 7 بکرے ہیں، ماشاءاللہ سے آپ لوگ چیک کر لیں۔ ساتوں کا ریٹ پوچھتے ہیں۔ اچھا ان کا کتنا مانگ رہے ہو سات بکروں کا؟ 48,000 دینے والی بات، 42,000 روپے میں یہ والے سات بنیں گے۔ اس کے اندر تین سنگو کے اندر ہیں، چار بکرے جو ہیں یہ مونے میرے بھائی۔ تو آپ لوگ جانور چیک کر لیں اور ان کی کوالٹی اور ان کی خوبصورتی آپ دوستوں کے سامنے میرے بھائی۔ میرے بھائی منڈی بالکل ہی نا خالی خالی سی منڈی ہے، بالکل ہی آج نہ کوئی کسٹمر اتنا آیا ہے، نہ کوئی اتنا مال آیا ہے۔ حالانکہ مزہ آ جاتا ہے جب کسٹمر بھی آتا ہے، مال بھی زیادہ ہوتا ہے۔ قسمت کی بات ہے جب کسٹمر نہیں آتا مال بھی کم ہوتا ہے۔ اب یہ دیکھیں کتنے پیارے پیارے بکرے کھڑے ہوئے ہیں، لیکن سچویشن تھوڑی نارمل ہے، پھر پیر کے دن ماشاءاللہ سے سچویشن اچھی ہو جاتی ہے، مال بھی کافی زیادہ آ جاتا ہے اور کسٹمر بھی کافی زیادہ آ جاتے ہیں۔ تو یہ بکرے میکسیمم میرے پیارے بھائی آپ کو بتا دوں 50,000 سے لے کے 55-60 کے راؤنڈ باؤنڈ والے بکرے ہیں، جیسے بھائی نے بھی بتایا تھا۔ آگے چلتے ہیں، مزید آپ کو اور بھی جانور وغیرہ دکھاتے ہیں۔ الحمدللہ سے ویڈیو ہماری کمپلیٹ دیکھنی، ہم آپ کے لیے محنت کرتے ہیں اس لیے محنت کرتے ہیں۔ یہ والی لاٹ تو آپ کو پہلے ہی دکھا دیتی، یہی ایک لاٹ آئی ہے، باقی منڈی کے اندر یہ ایک دو لاٹیں یہ والی آئی ہیں، باقی زیادہ مال نہیں آیا وہ میرے بھائی، تو آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں۔ باقی خیر آگے چلتے جاتے ہیں، آپ کو منڈی کی اور سچویشن دکھاتے ہیں۔ الحمدللہ سے یہ بھی اتنے ہی ہیں، 55,000 سے 60,000 والے بکرے ہیں، آپ لوگ جانوروں کی کوالٹی اور خوبصورتی۔ باقی دوستو اس طرف جو ہوتا ہے نا یہ مکس مال کافی زیادہ ہوتا ہے، کاٹو مال لیں، گوشت والا مال لیں نا، وہ بھی آپ کو مل جائے گا۔ ویڈیو آج زیادہ اچھی نہیں بنی ہے، معذرت، انشاءاللہ سے نیکسٹ اچھی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، آپ کو اچھے سے اچھے جانور دیکھتے ہیں۔